بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبلهم فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون دل کی بیماریاں اس سلسلے کا ایک اور حلقہ ایک اور ایپیسوڈ لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں ہم نے اپنی گزشتہ مجلس میں ایک بیماری کا تذکرہ شروع کیا تھا جو کسی دل کو لگ جاتی ہے تو دل کو زندہ ہونے کے باوجود مردہ کر دیتی ہے یعنی اس کے اصل مقصد کو ضائع کر دیتی ہے اور وہ بیماری ہے دلوں کی سختی ہم نے اپنی پچھلی گفتگو میں یہ سنا کہ دل کی سختی کا مطلب کیا ہے اور ہم کیسے پہچانیں کہ ہمارے دل سخت ہو چکے ہیں اور پھر ہم لوگوں نے گفتگو شروع کی تھی کہ دل جب سخت ہو جاتے ہیں تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ حالت کتنی قابل رحم ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں کتنی ناپسندیدہ ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دل جب سخت ہو جائیں تو سخت دل کو یا سخت دل لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ویل کی یعنی جہنم کی یا ہلاکت کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعید سنائی ہے یہ بات ہم نے اپنے گزشتہ درس کے اندر آپ کے سامنے رکھی تھی آج ہم دلوں کی سختی کے موضوع کو آگے لے کر چلتے ہیں ہم ذرا یہ بات آپ کے سامنے تفصیل سے رکھنا چاہتے ہیں کہ دیکھیے کہ یہ بیماری اتنی خطرناک ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار قرآن مجید میں اس بیماری سے بچنے کی تلقین کی لوگوں کی یاد دہانی کروائی لوگوں سے کہا کہ لوگ چوکن نہ رہیں کہ کہیں ان کے دل سخت نہ ہو جائیں آپ دیکھیں سورہ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ایک واقعے کا تذکرہ فرمایا بنی اسرائیل میں ایک آدمی مارا گیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ انتظام فرمایا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دعا کرنے کے بعد اس جانور کے گوشت کو اس مردے سے لگایا جائے تو وہ انسان زندہ ہو اٹھے گا اور وہ کس نے مارا ہے اس کی خبر دے دے گا اور ہوا یہی تفصیلی واقعہ آپ پڑھ لیں کہ جب ان لوگوں نے یہ کام کیا تو مردہ اٹھا اور اس نے بتا دیا کہ کن لوگوں نے اس کا قتل کیا ہے پھر دوبارہ وہ انتقال کر گیا جب یہ واقعہ پیش آیا مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ جن کا نام لیا تھا مردے کے انتقال کرنے کے فوری بعد ان لوگوں نے انکار کر دیا کہا کہ نہیں ہم لوگوں نے تو نہیں کیا ہے ہم لوگوں نے تو نہیں کیا ہے حالانکہ ایک معجزہ تھا کھلی آنکھوں وہ معجزہ دیکھ رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک انتظام کیا اور اس انتظام کے مطابق اسی مردے کے زبانی زندگی دے کر کہلوایا کہ کس نے اس کا قتل کیا ہے لیکن پھر بھی ان لوگوں نے عبرت نہیں حاصل کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں یہ بات بیان فرمائے کہا ثم قست قلوبکم من بعد ذلک کہا کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ تمہارے دل جو ہے بہت زیادہ سخت ہو گئے اسی لیے اتنی واضح نشانی دیکھنے کے باوجود تم لوگوں نے نہ اعتراف جرم کیا نہ اس سے عبرت حاصل کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً یہ دل اتنے سخت ہوئے یہ دل اتنے سخت ہوئے کہ یہ پتھر ہیں یا پتھر سے بھی زیادہ سخت ہیں بعض مفسرین نے یہاں ایک بڑا دقیق نقطہ مستنبط کیا وہ کہتے ہیں کہ لوہے کی بھی مثال دی جاتی ہے سختی اور صلابت میں اور پتھر کی بھی مثال دی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوہے کی مثال نہ دے کر پتھر کی مثال دی اس لیے کہ لوہا پگھل بھی سکتا ہے لوہا پگھل بھی سکتا ہے وہ جب ٹھنڈا ہو تو بہت سخت ہے لیکن اگر وہی گرمایا جائے تو وہ پگھل بھی سکتا ہے لیکن پتھر پگھلتا نہیں ہے
پتھر پگھلتا نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے لوہے کے مقابلے میں پتھر کی مثال دی یہ بتانے کے لیے کہ تمہارے دل سخت ہوئے اور سخت بھی کچھ ایسے کہ لوہے کی طرح گرمی سے ان کے پگھلنے کا امکان بھی نظر نہیں آ رہا ہے بلکہ پتھر کی طرح یہ جو ہے سخت کے سخت رہیں گے ایسا دکھائی دے رہا ہے اللہ نے کہا او اشد قسوہ ایسا لگتا ہے کہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہیں سبحان اللہ آپ اندازہ لگائیں کہ دل جس کی صفت اثر پذیری ہے اثر قبول کرنا ہے متاثر ہونا ہے یہ جب سخت ہوتا ہے تو کتنا سخت ہوتا ہے قرآن مجید کے ان الفاظ پہ آپ غور کریں لوہے کی مثال نہ دے کر پتھر کی مثال دی اور کہا او اشد قسوہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے کہا کیسے یہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے کہا وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارِ کہ پتھروں میں بھی کچھ پتھر ایسے ہوتے ہیں جن پتھروں سے نہریں ابل کر آتی ہیں نہریں جو ہے پھوٹ کر نکلتی ہیں پانی کی نہر نکلتی ہیں چشمے ابلتے ہیں وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ بڑی بڑی چٹانیں ہوتی ہیں باہر سے دیکھیں تو بہت سخت نظر آتی ہیں لیکن جب ان کو توڑا جاتا ہے وہ ٹوٹ کر دو لخت ہو جاتے ہیں دو ٹکڑوں میں بٹ جاتے ہیں تو ہوتا کیا ہے فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ تو اس کے اندر سے بھی پانی نکلتا ہوا ہم دیکھتے ہیں وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ اور ان پتھروں میں کچھ پتھر ایسے بھی ہوتے ہیں جو ایک مدت سے ایک جگہ پہ ٹہرے رہتے ہیں لیکن اچانک وہ کبھی نیچے بھی گر آتے ہیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ڈر سے نیچے گرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی خشیت سے وہ نیچے گر پڑتے ہیں کہا پتھر سختی میں مثال ہیں لیکن یہ بھی کبھی اتنے سارے اثرات قبول کرتے ہیں لیکن تمہارے دل ہیں کہ ان پتھروں سے زیادہ گئے گزرے ہیں اللہ نے فرمایا وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ تم جو کچھ کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس سے غافل نہیں تمہارا حساب لینے والے ہیں تمہارے دلوں کی اس سختی کو آج اثر قبول کرنے کے لیے جو نہیں پگھل رہے ہیں کل سزا دے کر اللہ تعالیٰ پگھلائیں گے سزا دے کر اللہ تعالیٰ تمہیں برابر کا جو ہے مزہ چکھائیں گے سبحان اللہ قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے دلوں کی سختی کا تذکرہ کیا ان کے دل کیسے سخت ہو گئے تھے کیسی کیسی نشانی اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو دکھائی آسمان پر جب وہ چلا کرتے تھے زمین پر تو آسمان میں بادل ان کو سایہ دیا کرتے تھے من اور سلوہ کا اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں میں جیتے تھے اور ایک تازہ انعام یہ ہوا تھا کہ کسی مردہ کا دوبارہ زندہ ہونا ناممکن ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے دعا کرنے پر جو کہ بنی اسرائیل کے مطالبے پر تھا حضرت موسیٰ کے دعا کرنے پر اس ناممکن کو ان کے لیے ممکن کر کے دکھلایا اور قاتل کی پہچان بتانے کے لیے مقتول کو زندہ کیا اتنی نشانیوں میں جینے کے بعد بھی یہ عبرت نہیں حاصل کرتے یہ کیسی سخت دل قوم تھی یا ان کے دل کیسے سخت ہو گئے تھے اللہ تعالیٰ نے اس کی مثال دی ہے مقصد کیا ہے کیا مقصد یہ ہے کہ صرف ان کی برائی یا ان کی حالت بیان ہو یا پھر یہ کہ یہ پیغام ہے کہ دیکھو وہ بھی تھے تم بھی ہو وہ برباد ہوئے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ میں آئے گرفت میں آئے کبھی ایسا نہ ہو کہ تمہارے دل بھی ان کے دلوں جیسے ہو جائیں کہ تمہارا انجام بھی ان کے انجام جیسا ہو جائے یہ پیغام دینا ہے کہ تم ایسے نہ بن جاؤ جیسے یہ بنی اسرائیل کے لوگ بن گئے ان کے دل جیسے سخت ہو چکے ہیں کہیں تمہارے دل ویسے سخت نہ ہو جائیں تم بھی ویسے بے حس نہ ہو تم بھی متاثر ہونا چھوڑ دو ایسا نہ ہونے پائے یہ اصل پیغام ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت سے دیا اسی لیے وہ آیت کریمہ جو میں نے آج کی مجلس کی ابتداء میں پڑھی یا جس سے میں نے مجلس کا آغاز کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں یہی بات بیان فرمائی کہا أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ کہ ایمان والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے سامنے اور آسمان سے اللہ تعالیٰ نے جو حق اتارا ہے یا ان کے سامنے جو حق اتر کر آیا ہے یعنی قرآن مجید یا اللہ تعالیٰ کی شریعت یا اللہ تعالیٰ کا دین جو حق ان کے پاس آسمان سے اتر کر آیا ہے کہ اس کے سامنے جھک جائیں ایسے جھکنے کا وقت ابھی نہیں آیا آگے اللہ نے کہا وَلَا يَكُونُوا مومنوں کو خیال رکھنا چاہیے کہ وہ ان لوگوں سے ایسے نہ ہو جائیں جو ان سے پہلے کتابیں دیے گئے یعنی جن کو آسمانی کتابیں دی گئیں اہل کتاب یہود و نصارہ جیسے نہ ہو جائیں قوم موسیٰ و قوم عیسیٰ جیسے نہ ہو جائیں خاص طور پہ قوم موسیٰ جن کا ابھی پچھلی آیت میں میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ان جیسے نہ ہوں کیا ہوا تھا ان کے ساتھ ان کو بھی جو کتابیں دی گئی تھی فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدْ
ایک لمبی مدت گزری تو نوبت یہاں تک پہنچی کہ فقست قلوبهم ان کے دل سخت ہو گئے, دل سخت ہو گئے, اللہ کے ذکر کے سامنے جھکنا بھول گئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصیحت کو قبول کرنا بھول گئے, اللہ تعالیٰ کے کلام اللہ تعالیٰ کی کتاب سے اثر قبول کرنا اثر لینا بھول گئے. مومنوں کو چاہیے کہ ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل, ان سے پہلے جو لوگ اہل کتاب تھے جن کا حال یہ ہو چکا تھا کہ ان کے دل سخت ہو گئے, ایسا نہ ہونے پائے. مومنوں کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. اسی لیے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بندوں کو عذاب اگر دیے ہیں, سزائیں دی ہیں, تو کوئی سزا اس سے بڑی نہیں ہے کہ ایک آدمی کے دل کو اللہ تعالیٰ سخت کر دیں, اس سے رحمت کا جذبہ نکال لیں, اللہ تعالیٰ اس سے اثر پذیری کا جذبہ چھین لیں. اس سے بڑی سزا کسی بندے کو دنیا میں مل ہی نہیں سکتی. سبحان اللہ, ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا میں جو سزائیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندوں کو ملتی ہیں, ہم عام طور پہ سمجھتے کیا ہیں, بیماریاں, کوئی بڑا حادثہ, کوئی بڑا نقصان, یا پھر کسی بڑی نعمت سے محرومی جس کا آدمی منتظر تھا وہ خیر اس سے چھوٹ جائے, یہ سب مصیبتیں ہم سمجھتے ہیں یا اللہ کی سزاؤں کی شکلیں, یا لوگ سمجھتے ہیں سیلاب آ جائے, طوفان آ جائے, یا زلزلے آ جائیں, یہ سب ہیں. کہا یہ سب تو سزائیں ہیں, لیکن ان سب سے بڑی سزا یہ ہے کہ کسی آدمی کو اللہ تعالیٰ زندہ رکھیں لیکن اس کے دل کو مردہ کر دیں, اس کے دل کو سخت کر دیں. اس سے زیادہ بڑی سزا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی بندے کو نہیں ملتی ہے. سبحان اللہ, علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے اس جملے کا مطلب ہی یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بہت بڑی سزا ہے اگر کسی بندے کا دل سخت ہو چکا ہے. یہ بہت بڑی بیماری ہے جو ایک بندے کے دل کو لگ چکی ہے, اور اس بیماری سے آدمی کو بچنے کی فکر کرنی چاہیے. اب ذرا ہم آگے بڑھتے ہیں اور آگے بڑھ کر یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ کون سے اسباب ہیں جس کی وجہ سے بندوں کے دل سخت ہوتے ہیں یا بندوں کے دلوں میں یہ سختی آ جاتی ہے. قرآن و سنت کا اگر ہم جائزہ لے کر دیکھیں, بلا مبالغہ دسیوں اسباب اس کے قرآن و سنت میں ملتے ہیں, اور ان میں سے بعض اسباب پچھلے ہمارے اپنے جو ایپیسوڈز گزرے ہیں, ہماری اپنی گفتگو جو دل کے سلسلے میں گزری ہے, دل کی بیماریوں کے سلسلے میں گزری ہیں, مختلف بیماریوں کے تذکرے کے ضمن میں, یعنی مختلف بیماریوں کے تذکرے کے ساتھ بہت سارے اسباب کا تذکرہ ہو چکا ہے. آج میں چند اور اسباب کا انتخاب کر کے صرف آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں کہ دل سخت کیوں ہو جاتے ہیں, وہ کون سے اسباب ہیں جو دلوں میں سختی لاتے ہیں. ان میں سب سے پہلا سبب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے اعراض کرنا, اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اعراض کرنا, اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دوری بنا لینا, اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا چھوڑ دینا. اس سے دل سخت ہو جایا کرتے ہیں, اس سے دلوں میں سختی آ جایا کرتی ہے. اس ذکر سے دوری دراصل یہ دلوں کو مردہ کر دیتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا, مثل الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله كالحي والميت, کہا کہ وہ آدمی یا وہ دل جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے, اور وہ آدمی یا وہ دل جو اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتا, ایک زندہ اور مردہ جیسے ہیں. یعنی جو ذکر کرتا ہے وہ زندہ ہے, جو ذکر نہیں کرتا, ذکر سے جس کا تعلق نہیں ہوتا, وہ مردہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا سیدھا پیغام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اگر کسی کی دوری ہو جائے, اللہ تعالیٰ کا ذکر کسی کی زندگی میں نہ رہے, تو یہ ذکر کا نہ ہونا آدمی کے دل کو مردہ کر دیتا ہے. ذکر سے دوری آدمی کے دل کو مردہ کر دیتی ہے اور اس کے دل کو سخت کر دیتی ہے. دلوں کی سختی کا پہلا سبب اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دوری ہے. اللہ کا ذکر کیا ہے؟ نماز اللہ کا ذکر ہے, قرآن کی تلاوت اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے, مختلف مناسبتوں سکھائی گئی دعائیں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہیں, اور خود چلتے پھرتے عام اوقات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد اور ثنا پر مشتمل مختلف کلمات, اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کمالات کا اعتراف, الحمدللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر, استغفر اللہ, لا الہ الا اللہ, لا حول ولا قوۃ الا بال, یہ سارے کے سارے کلمات اللہ تعالیٰ کا ذکر ہیں. تو ذکر کی جو بھی شکلیں ہیں, آدمی کو ذکر سے جڑا رہنا چاہیے. ذکر سے کٹا تو دل سخت ہونا شروع ہو جائیں گے. یہ پہلا سبب ہے. دوسرا سبب جس کی وجہ سے دلوں میں سختی آتی ہے, قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کہ بندے نے اللہ تعالیٰ سے جن باتوں کا عہد کیا ہے, جن باتوں کا معاہدہ گویا ہوا ہے,
یعنی وہ فرائض جو اللہ نے فرض کیے یا بندے نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطہ رکھ کر ان کو اپنے اوپر فرض کر لیا، یعنی فرائض جو فرض ہوتے ہیں یا بندے نے اپنے طور پر ان کو فرض کر لیا ہے، جو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہیں ان کو نبھانا چاہیے۔ اگر کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہوئے اس معاہدے کو، بندگی کا معاہدہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور فرائض کو نبھانے کا جو معاہدہ ہے، اس میں اگر کوتاہی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر دلوں کو سخت کر دیتے ہیں۔ اسے ہم سادہ الفاظ میں یوں بھی کہہ سکتے ہیں، پنج وقتہ نمازوں کی پابندی اگر نہیں کرتا ہے تو آدمی کے دل سخت ہوتے ہیں، رمضان کے مہینے کے روزے نہیں رکھتا ہے آدمی کا دل سخت ہوتا ہے، سال میں اگر مال رکھنے والا ہے، نصاب کو پہنچنے والا، اور اس میں سے زکوٰۃ نہیں دیتا ہے، دل سخت ہو جاتے ہیں۔ استطاعت رکھتا ہے حج کرنے کی، موقع بھی ہے، کوئی عذر نہیں ہے، حج نہیں کرتا ہے، دل سخت ہو جاتے ہیں۔ مختلف فرائض جو اللہ تعالیٰ کے ہیں جن کو پورا کرنا ضروری ہے، اگر ان کو نہیں کرتا ہے دل سخت ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا تذکرہ کرتے ہوئے وہی بات کہی، کافی بما نقضہم میثاقہم لعناہم وجعلنا قلوبہم قاسیہ، ان لوگوں نے جو عہد و اقرار کیا تھا اس عہد و اقرار کی پاسداری نہیں کی، اس کا لحاظ نہیں رکھا، اسے توڑ ڈالا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا، لعناہم، ہم نے سب سے پہلے تو ان پر اپنی لعنت مسلط کر دی، وجعلنا قلوبہم قاسیہ، ہم نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا۔ یہ فرائض میں کوتاہی، فرائض کو ضائع کرنا، دراصل اپنے دل کو ضائع کرنا دلوں میں سختی لانے کا سبب ہے۔ تیسرا سبب جس کی وجہ سے دلوں میں سختی آتی ہے وہ ہے ضرورت سے زیادہ ہنسنا اور لہو و لعب کے اندر مشغول رہنا، کھیل کود ہی میں زندگی گزر جائے، ہمیشہ آدمی ہنسنے ہنسانے ہی میں دل لگائے رکھے، تو اس کی وجہ سے دل مردہ ہوتا ہے، دل سخت ہوتا ہے۔ سنن ابن ماجہ و دیگر کتابوں کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث منقول ہے، ثابت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بہت زیادہ ہنسا مت کرو، بہت زیادہ ہنسنے سے بچو، اس لیے کہ بہت زیادہ ہنسنا یہ دلوں کو مردہ کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، آج ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ جو انداز ہے کہ ہر بات پہ ہنسنا، ہر بات میں ٹھٹا، ہر بات میں مذاق، ہر بات میں ہنسی، انسانی زندگی کے اندر انسان جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا اس مقصد کو سامنے رکھ کر دیکھے تو زندگی میں اتنے مسائل ہیں، اتنی کمی ہے، اتنی تقصیر ہمارے اندر ہے کہ اس کو یاد کر کے ہمیں خلوت میں، جلوت میں آنسو بہانے چاہیے، لیکن اس کے مقابلے میں آدمی ہمیشہ صرف ہنسنے ہی ہنسنے میں لگا ہوا ہے، ہمیشہ لہو و لعب میں، انٹرٹینمنٹ میں، کھیل کود میں، تماشے میں، ایسی ہی چیزوں میں آدمی اپنا وقت لگائے ہوئے، سیر و تفریح ہی تفریح ہے اور کوئی مقصد زندگی کے اندر نہیں رہ گیا ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے، دلوں کے اندر غفلت آتی ہے اور دلوں کے اندر سختی آتی ہے، دلوں کے اندر غفلت اور دلوں کے اندر سختی آتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں دلوں کی سختی کا یہ بھی ایک سبب ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے دلوں کی سختی کے سلسلے میں ایک اور بات لکھی ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ چار چیزیں ایسی ہیں کہ اگر آدمی ان کو ان کی حد میں رکھے، ان کا استعمال ان کی حد میں رہ کر کرے، تو یہ انسانی زندگی کی ضرورت بھی ہے اور اسلامی شریعت کی نظر میں ان کا اختیار کرنا ضروری بھی ہو سکتا ہے، مستحب بھی ہو سکتا ہے آدمی کے حالات کے اعتبار، لیکن یہ چار چیزیں ایسی ہیں کہ جب یہ اپنی حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں، حد سے زیادہ ہو جائیں، تو یہ حد سے آگے بڑھنے کے بعد یہ دلوں کے مردہ یا دلوں کو سخت کرنے کا سبب بن جاتی ہیں۔ وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ کہا کھانا، سونا، بات چیت کرنا اور لوگوں کے اندر ملنا ملاتے رہنا، ملنے ملانے کی عادت ڈالنا، یہ چار کام ہیں۔ کھانا انسان کی ضرورت ہے، لیکن آدمی بے تحاشا کھائے اور حد سے زیادہ کھانے لگے تو یہ ضرورت سے زیادہ کھانا دلوں کے اندر اس سختی کو لانے کا سبب بنتا ہے، اور آپ دیکھیں آدمی جب خوب کھا لیتا ہے، پیٹ بھر جاتا ہے، اور جسے کہتے ہیں ہمارے پاس کہ ضرورت سے زیادہ کھا لینا، اگر اس حد تک کھا لیتا ہے تو آدمی پر ایسی مستی، ایسا کیف طاری ہوتا ہے کہ پھر آدمی کا دل کسی چیز میں نہیں لگتا، آدمی محسوس کر سکتا ہے۔ ابن قیم نے لکھا زیادہ کھانا، زیادہ سونا، زیادہ باتیں کرنا، بک بک کرنا، بغیر رکے بولتے رہنا، نان اسٹاپ ٹاکنگ، مسلسل آدمی بولے جا رہا ہے، تو یہ مسلسل بات کرنا، یا لوگوں میں ہمیشہ لوگوں کے درمیان ہی رہنا،
کبھی تنہائی میں نہ ہونا یا یوں کہیے کہ لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ میل جول اتنا رہے جیسے بازار میں ہوتا ہے تو یہ بات یاد رکھیں بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ میل جول بھی دلوں کو مردہ کرنے کا سبب ہے یا دلوں کی سختی کا سبب ہے ناظرین کرام اور خواتین اسلام یہ چند منتخب اسباب تھے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے جن کا تعلق دلوں کو مردہ کرنے سے یا دلوں کی سختی سے ہے دل کے سخت ہونے کے اسباب میں سے یہ اہم اسباب ہیں اب ذرا ہم آگے بڑھتے ہیں ہمارے اپنے باقی وقت کے اندر کوشش کرتے ہیں آج کے اس ایپیسوڈ میں کہ ان اسباب کا بھی پتہ چلائیں ان اسباب کو بھی جاننے کی کوشش کریں کہ اگر ہمیں اپنے دلوں کو سختی سے بچانا ہے یا اللہ نہ کرے سختی ان کے اندر آ گئی ہے تو اس کو واپس نرمی کی حالت پہ کیسے لانا چاہیے اس سلسلے میں اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو کیا تعلیمات دیتی ہے کیا ہدایات دیتی ہے اس سلسلے میں سب سے پہلی بات جو ہونی چاہیے وہ یہ کہ ابھی ہم نے آپ کے سامنے ان بعض اسباب کا ذکر کیا اور جیسے ہم نے کہا پچھلے ایپیسوڈز میں بھی بہت سارے اسباب کا ذکر گزرا ہے تو جن اسباب کی وجہ سے دلوں میں سختی پیدا ہو سکتی ہے ان اسباب سے پرہیز کریں ان سے بچنے کا اہتمام کریں اور ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ پریونشن از بیٹر دین کیور کہ آدمی حفاظت کر لے بیماری سے بچ جانا بہتر ہے بیماری کا علاج کرنے کے مقابلے میں یعنی آدمی بیمار ہونے کے بعد علاج کی فکر کرے اس سے تو بہتر یہ ہے کہ ان اسباب سے بچ جائے جو اسے بیمار کر سکتے ہیں بیماری سے بچ جانا یہ بہتر ہے بعد میں جا کر علاج کروانے سے اسی لیے جب ہم بات کر رہے ہیں علاج کی دلوں کی سختی کا علاج کیا ہونا چاہیے تو وہ اسباب جن کی وجہ سے دل سخت ہوتے ہیں وہ اسباب جن کی وجہ سے دلوں میں سختی آ سکتی ہے آدمی کو ان اسباب سے بچنے کی فکر کرنی چاہیے ان اسباب سے کلی طور پر اجتناب کرنا چاہیے پوری طرح ان اسباب سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے دوری بنا کر رکھنی چاہیے یہ سب سے پہلا طریقہ ہے اپنے دلوں کو سخت ہونے سے بچانے کا دوسرا طریقہ کہ جس کے ذریعے ہم اور آپ دلوں کی سختی دور کر سکتے ہیں دلوں میں نرمی واپس لا سکتے ہیں وہ ہے قرآن کی تلاوت قرآن کی تلاوت ویسے بھی کریں کہ قرآن کے کلمات آپ پڑھتے جائیں آپ کی زبان پر ہوں آپ کی سماعتوں تک پہنچیں یا تلاوت سنتے بھی جائیں اور قرآن کی تلاوت تدبر کے ساتھ بھی کریں سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں کچھ نہیں تو کم از کم قرآن کے تراجم اب موجود ہیں ان کو اپنے سامنے رکھ کر تلاوت کے ساتھ ترجمہ بھی پڑھنے کی کوشش کریں بہت سارے لوگ صرف ترجمہ پڑھتے ہیں یہ کوئی صحیح طریقہ نہیں ہے صحیح طریقہ یہ کہ قرآن کی تلاوت کے ساتھ ترجمہ پڑھنے کی کوشش کریں اور اگر آپ کو قرآن کی تلاوت نہیں آتی ہے تو سیکھیں صرف ترجمہ پڑھ کر کوئی سمجھے کہ میں نے قرآن پڑھا تو اس نے قرآن نہیں پڑھا ہے آدمی کو چاہیے کہ قرآن کی تلاوت کرے اور قرآن کی تلاوت تدبر کے ساتھ کرے معنی و مطلب کو سمجھنے کی کوشش کرے اگر یہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس قرآن کے اندر یہ تاثیر رکھیں کہ یہ قرآن جب پڑھا جاتا ہے تو اس سے دل نرم پڑھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن مجید کے اندر یہ بات بیان فرمائی کا اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم ثم تلین جلودہم وقلوبہم الى ذکر اللہ اللہ نے فرمایا اللہ نزل احسن الحدیث اللہ تبارک و تعالی نے سب سے بہتر چیز سب سے بہتر بات اتاری ہے کتابا متشابہا ایک ایسی کتاب کے جس کی آیتیں ایک دوسرے سے مطابقت رکھتی ہیں موافقت رکھتی ہیں مثانیہ بار بار پڑھی جانے والی ہیں تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم کہ اس کی تاثیر ہے اس قرآن میں کہ جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں جب وہ یہ قرآن پڑھتے ہیں تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں پھر ثم تلین جلودہم وقلوبہم الى ذکر اللہ پھر ان کے رونگٹے یا ان کے جلدیں اور پھر اس کے ساتھ ساتھ کا ان کے دل بھی اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے نرم ہو جاتے ہیں یہ اس قرآن کی تاثیر ہے یہ اس قرآن کی برکت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے ایک اور سبب بھی ہے جس سے دلوں کی سختی کو دور کیا جا سکتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے الادب المفرد میں یہ روایت نقل کی ہے دیگر اہل علم نے بھی اس کو روایت کیا ہے شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے کہ ایک آدمی نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے دل کی سختی کی شکایت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حکم دیا کہ تم مسکینوں کو کھانا کھلاؤ اور یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھو دو کام ہیں مسکینوں کو کھانا کھلانا ان سے قریب رہنا مسکینوں کو اپنے سے قریب رکھنا اور ایسے ہی یتیم بچے کی کفالت کرنا اور یتیم بچے کے سر پہ ہاتھ پھیرتے رہنا یہ دو ایسے سبب ہیں جس کی وجہ سے دلوں کو
نرمی نصیب ہوتی ہے دلوں کی سختی دور ہوتی ہے یہ میرے اور آپ کے سماج کی بہت بڑی ضرورت بھی ہے اور سماج کی ضرورت سے پہلے یہ ہماری ضرورت ہے کہ ہم اپنے دلوں کی نرمی کے لیے ان دونوں اعمال کا اہتمام کریں ان کے علاوہ ایک اہم سبب یہ بھی ہے کہ آدمی اپنی نظروں کی حفاظت کرے نظر بازی لڑکا لڑکیوں کو دیکھے لڑکی لڑکوں کو دیکھے نظر بازی دلوں کی سختی کا ایک بہت بڑا سبب ہے آدمی نظر بازی سے بچے کہ نظر بازی سے بچنے کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی دلوں کو نرمی عطا کرتے ہیں ورنہ نظر بازی سے یہ تانک جھانک سے یہ دیکھا دیکھی کی جو چال ہے یہ جو انداز ہے اس کی وجہ سے دل سخت ہوتے ہیں اور ایک آخری سبب بھی آپ کے سامنے ایک ذکر کر دوں اور وہ سبب ہے کہ دنیا میں جو لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشوں میں مبتلا ہیں بیمار ہیں یا جن کے گھروں میں مصیبتیں آئی ہیں کبھی ان کے حالات کا بھی جائزہ لے لیا کریں کہ ان کے حالات ہمارے اور آپ کے لیے عبرت ہیں اور ہمارے دلوں پر اس کا اثر بہت ہوتا ہے آدمی عافیت میں رہتا ہے تو غفلت کی وجہ سے دل سخت ہوتے ہیں اپنی مصیبت سے پہلے پرائے کی مصیبت بھی اگر دیکھ لے تو پھر اس سے نصیحت حاصل کر سکتا ہے السعید من وعظ بغیرہ خوشبخت خوش نصیب ہے وہ انسان جو دوسروں کی مصیبت سے یا دوسروں کی آزمائش سے خود کے لیے عبرت حاصل کرتا ہے ناظرین کرام آج کی اس گفتگو کو ہم اتنے ہی پہ بس کرتے ہیں ہم نے آج آپ کے سامنے دل کی سختی اس کے اسباب اور پھر اس کے علاج کے راستے کیا ہو سکتے ہیں اس سلسلے میں بات رکھی اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کی نرمی کی حفاظت فرمائے اور ہمارے دلوں کو سخت ہونے سے محفوظ رکھے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین